सहारा शाही सरकार बच्चे का मुतालबा कर रही हैं तो अल्लाह अकबर, यकीनन अल्लाह अल्लाह, ये कोई गलत काम तो न था, लेकिन मेरे सरकार अपने घर वालों को लोगों के लिए नमूना देखना चाहते थे। अल्लाह के हबीब ने उम्मतुल मोमिनीन ने जब खर्चा ज्यादा मांगा तो इरशाद फरमाया, अगर तुम लोग दुनिया की ज़ैब व ज़ीनत चाहती हो तो मैं तुम्हें उसी के सुपुर्द कर दूं, और अगर तुम मोहम्मद को चाहती हो तो मैं फिर तुम्हें इख्तियार कर लूं। अल्लाह अकबर, इतना सुनना था, मेरे आका ने साथ ही कह दिया, लेकिन सुनो सुनो आयशा, जल्दी न करना फैसला करने में, इसलिए पहले अपने माँ बाप से मशवरा कर लो फिर फैसला करना। हफ्सा, जल्दी न करना फैसला करने में, पहले अपने माँ बाप से मशवरा कर लो, उसके बाद फिर फैसला करना। लेकिन कुर्बान उम्मतुल मोमिनीन की अज़मत पर, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, इस मामले में माँ बाप से फैसला लेने की जरूरत ही नहीं है, हम दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत को पैरों तले कुचल देंगे। हमें तो मोहम्मद अरबी की नालैन में जगह चाहिए, हमें तो मुस्तफा करीम के घर में जगह चाहिए, हमें तो हुजूर का साथ दुनिया और आखिरत में चाहिए। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, जब तुम पर बुरा वक्त आता है, जब तुम पर फाका कशी की नौबत तो आती नहीं, लेकिन अगर तकलीफ का वक्त आता है तो तुम पड़ोसन को क्यों देखते हो? तुम सैयदा आयशा की जिंदगी क्यों नहीं देखते? तुम हजरत हफ्सा की जिंदगी क्यों नहीं देखते? तुम हजरत सफिया की जिंदगी क्यों नहीं देखते? तुम हजरत जवेरिया की जिंदगी क्यों नहीं देखते? तुम हजरत ज़ैनब की जिंदगी क्यों नहीं देखते? तुम हजरत उम्मे सलमा की जिंदगी क्यों नहीं देखते? क्यों नहीं देखते तुम उम्मतुल मोमिनीन की जिंदगी को? अल्लाह अकबर, औरतें अपने शौहर को तंग करती है, ये ला करके दो, वो ला करके दो, और अगर न ला करके दिया जाए, हमेशा ला करके दिया जाए और एक दिन बात पूरी ना हो तो औरतें यूं कहती है, जब से इस घर में आई हूं मेरी मुराद कभी पूरी नहीं हुई, जो मांगा कभी नहीं मिला। सुनो, शौहर की नाशुक्री करना ये शौहर की नाशुक्री नहीं है, बल्कि मेरे आका फरमाते हैं, मैंने औरतों को सबसे ज्यादा जहन्नम में कसरत के साथ देखा है, इसलिए कि औरतें अपने शौहर की नाशुक्री करती है, नाशुक्रापन औरतों में ज्यादा होता है। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, शौहर की नाशुक्री ये सिर्फ शौहर की नाशुक्री नहीं, बल्कि ये अल्लाह की बारगाह में नाशुक्री है, और नाशुक्रों से अल्लाह नेमतें छीन लेता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, तो अल्लाह अकबर, जब तक शौहर को राजी न करो जन्नत नहीं मिल सकती। अगर आपने माँ बाप की बड़ी खिदमत की लेकिन शौहर नाराज है तो याद रखना आपको जन्नत नहीं मिलेगी, इसलिए कि शौहर की खुशी शादीशुदा औरत के लिए जन्नत है। यहां तक कि इस्लाम ने पाबंद किया, अगर नफल रोजा रखना हो तो बीवी पहले अपने शौहर की इजाजत ले, अगर शौहर इजाजत दे तो औरत नफिल रोजा रख सकती है, अगर शौहर इजाजत न दे तो औरत नफल रोजा नहीं रख सकती। बल्कि शौहर को खुश करना यह नफल रोजे से अफजल है। शौहर को खुश करना रात भर नवाफिल नमाज पढ़ने से बेहतर है। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, आओ मैं तुम्हें बताऊं, अस्मा बिनते यजीद एक खातून है। ये वो यजीद पलीद की बात नहीं कर रहा हूं, जो यजीद इब्ने मुआविया उसकी बात नहीं कर रहा हूं, बल्कि ये अस्मा बिनते यजीद, ये कोई और साहब है, जनाब अस्मा, ये सहाबियां हैं। उस वक्त तो यजीद पैदा भी नहीं हुआ था। अस्मा बिनते यजीद ये सहाबिया बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आई और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, एक मसला मैंने पूछना है। आका, एक मसला पूछना चाहती हूँ। देखे सहाबा का ज़ौक़ क्या था, सहाबियात का ज़ौक़ क्या था। जैसे सहाबा आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नेकियों के हवाले से, इबादत के हवाले से, मुआशरे के हवाले से, मामलात के हवाले से सरकार से
مسائل پوچھتے تھے، اسی طرح صحابیات بھی بارگاہ رسالت میں آ کر پورے ذوق و شوق کے ساتھ اپنے دل کی بات رکھا کرتی اور مسائل پوچھتی، اور میرے سرکار کا دریائے کرم سب کے لیے جوش پر رہتا، جو آتا سرکار کے کرم سے مالا مال ہو کر کے جاتا۔ آقا کریم کی بارگاہ میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان آقا، یہ بتائیں کہ ہم عورتیں ہیں اور وہ مرد ہیں۔ آقا مرد تو نماز جنازہ پڑھنے جاتے ہیں، قبروں میں مسلمان مردوں کو دفن کرنے جاتے ہیں، اور مسلمان مردوں کا حال یہ ہے وہ آپ کے ساتھ سیاحت کے لیے جاتے ہیں، اللہ کی راہ میں اپنی جانیں کٹاتے ہیں، راتوں کو میدان جہاد میں جاگتے ہیں۔ یا رسول اللہ وہ جمعہ کی نمازیں پڑھتے ہیں، یا رسول اللہ وہ اس طرح کی نیکیاں کرتے ہیں، ہم عورتیں تو گھر میں بیٹھی رہتی ہے، ہمارا کام کپڑے دھونا، ہمارا کام برتن صاف کرنا، ہمارا کام کھانے پکانا، ہمارا کام بچوں کو دودھ پلانا۔ یا رسول اللہ ہم تو جنازے میں شریک نہیں ہو سکتے، یا رسول اللہ ہم تو جہاد نہیں کر سکتے، میرے آقا ہم ان ساری نیکیوں سے محروم رہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے آقا کہ ہم مردوں سے پیچھے ہو گئی، ہم عورتیں مردوں سے پیچھے ہو گئی، اس لیے کہ ہم ان کے برابر عمل نہیں کر سکتے۔ قربان جائیں میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں۔ سرکار کی بارگاہ میں جہاد کا ثواب مانگنے کے لیے ایک عورت آئی ہے، آقا کی بارگاہ میں نماز جنازہ کا ثواب لینے کے لیے ایک عورت آئی ہے، اور عورت نماز جنازہ میں شریک نہیں ہوتی، عورت جنازے کو کاندھا نہیں دیتی، عورت جہاد کر کے جان قربان نہیں کر سکتی، عورتوں کے لیے جہاد اسلام میں نہیں ہے۔ اللہ اکبر! جیسے وہ صحابیہ نے عرض کیا، حضرت اسماء سے میرے آقا فرماتے ہیں، اسماء کیا تو جہاد کا ثواب پانا چاہتی ہے؟ جن جن نیکیوں کا تو نے تذکرہ کیا وہ ثواب تو پانا چاہتی ہے؟ عرض کیا ہاں یا رسول اللہ، ہم عورتیں یہ ثواب پانا چاہتی ہے۔ میرے سرکار فرماتی ہے، گھر جا اپنے شوہر کی خدمت کر اور شوہر کو راضی کر لے، اللہ تجھے یہ سارا ثواب گھر بیٹھے عطا فرما دے گا۔ مرد تلوار چلا کر جو ثواب پاتا ہے، مرد گھوڑے کدا کر جو ثواب پاتا ہے، مرد جان قربان کر کے جو ثواب پاتا ہے، جا شوہر کی خوشی میں تجھے وہ ثواب ملے گا۔ عورتوں کو وہ ثواب جو ہے شوہر کو خوش کرنے کے لیے ملے گا۔ اللہ اکبر! لیکن آج عورتوں کو شوہر کی خوشی کا خیال کب رہتا ہے؟ بڑی معذرت کے ساتھ میں آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن ایک عام حالات بیان کر رہا ہوں۔ آج تو حالت یہ ہو گئی، اگر شوہر غریب ہے، اگر شوہر مزدور ہے، اگر شوہر کے پاس پیسے کم ہے، تو عورت اس کی قدر ہی نہیں کرتی، اس کی اہمیت ہی نہیں جانتی۔ بعض عورتیں تو کوئی شوہر پہ ہاتھ اٹھا رہی ہے، کوئی شوہر کو گالی دے رہی ہے۔ بعض عورتوں کا حال معاذ اللہ یہ ہو رہا ہے، سیریل دیکھتے دیکھتے کوئی مالدار نظر آیا اور اس نے مال و دولت کی لالچ دے دی، تو معاذ اللہ عورتیں ان کے دام تصویر میں، ان کے دام فریب میں گرفتار ہو جاتی ہے اور اپنی عصمت کا سودا کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، دل کے کانوں سے سنو، اللہ کے حبیب مالک جنت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر کوئی عورت کو تقدیر کی بنیاد پر غریب شوہر مل جائے اور وہ غریب شوہر کے ساتھ حیا کی حفاظت کرتے ہوئے نباہ کر لیتی ہے، ایسی عورتوں کو اللہ رب العزت جنت میں میرے ساتھ داخل فرمائے گا، جنت میں ان کو اللہ میرا پڑوس عطا فرمائے گا۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کی کنیزوں، آپ مجھے بتاؤ، آج عورتیں اگر غریب شوہر مل جائے اور سہیلی کو مالدار شوہر مل جائے تو گھر آ کر کے میکے میں ماں باپ کو عورتیں باتیں سناتی ہیں۔ آج کل کی بچیاں ناراض ہوتی ہیں، دیکھا وہ فلانی کو، اس کے ماں باپ نے اس کو کتنے مالدار گھر میں دیا اور مجھے آپ لوگوں نے غریب کا ہاتھ پکڑا دیا، کیا میں آپ پر بھاری پڑ رہی تھی؟ کیا میں آپ کے لیے بوجھ بن رہی تھی؟ اللہ اکبر! میری بہن ایسا نہ کہنا، میری بہن یاد رکھ، اس طرح کی بکواس نہ کرنا۔ سن لے، جس کی تقدیر میں جو لکھا ہے وہ ہو کر کے رہنا ہے، جوڑے اللہ کی طرف سے بن کر آتے ہیں۔ کاتب تقدیر نے
تیرے لیے غریب لکھا تو تجھے غریب ملے گا، تیرے لیے امیر لکھا تو تجھے امیر ملے گا، اب تجھے نباہ اس کے ساتھ کرنا ہے۔ اور یاد تو کر سیدہ فاطمہ الزہرا کا رشتہ صدیق اکبر نے مانگا، فاروق اعظم نے مانگا، حضور علیہ السلام نے کسی کے ساتھ رشتہ نہیں کیا، اس علی مرتضیٰ کے ساتھ رشتہ کیا جس کا خود کا گھر بھی نہیں تھا، اور ارشاد فرمایا فاطمہ میں نے اس بندے کے ساتھ تیرا نکاح کیا ہے کہ میرے خاندان میں اس سے بہتر کوئی انسان نہیں ہے، میرے خاندان میں جیسا کوئی مرد نہیں ہے۔ آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، دولت سب کچھ نہیں ہے، دولت کی وجہ سے آبرو کا سودا نہ کیا جائے۔